अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कानपुर में मैरिज काउंसलिंग के सिलसिले में बातें हो रही हैं। मोहिद्दीनपुरा मस्जिद के इमाम मौलाना ज़ियाउद्दीन साहब और नूरुल्लाहपेट मस्जिद के इमाम जलाल मिसबाहुल्लाह साहब और बरादरम चौधरी निसार अहमद साहब के ज़रिए मैरिज काउंसलिंग की अहमियत पर जोर देकर बातें हो रही हैं। हाँ, मैरिज काउंसलिंग की कानपुर में बहुत ज़रूरत है, इस पर दो राय हो नहीं सकते। मद्रास में ऐसे काउंसलिंग हो रहे हैं। कई साल पहले मैं एक काउंसलिंग मीटिंग अटेंड किया था। उसमें बहुत सी अच्छी बातें कही गई। वालिदैन और लड़के लड़कियां भी मौजूद थीं। मुझे अब याद नहीं आ रहा है कि क्या बातें हुई थीं, मगर बहुत साल हो गए। इस तरह शादी ब्याह के लिए काउंसलिंग की बहुत ज़रूरत है। ये काउंसलिंग का ज़माना है। हर शोबे के बारे में काउंसलिंग होते हैं। यहाँ तक कि हेल्थ के सिलसिले में भी काउंसलिंग होते हैं। मैरिज, शादी ब्याह एक बहुत अहम मसला है। हर एक की ज़िंदगी में ये आता है, तो इसके लिए काउंसलिंग की ज़रूरत है। अगर एक कमेटी कानपुर में भी तश्कील की जाए तो बेहतर होगा। शादी एक मुक़द्दस बंधन है। अगर मियाँ बीवी अज़वाजी ज़िंदगी में एक दूसरे को समझकर एक दूसरे का सहारा बनकर ज़िंदगी बिताने की कोशिश करेंगे, कुरान और हदीस की रोशनी में, तो खुशहाल ज़िंदगी उनकी कदमों तले होगी। इसमें दो राय हो नहीं सकती। अल्लामा इक़बाल ने कहा था, अमल से ज़िंदगी बनती है जन्नत भी और जहन्नम भी। यह खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी। अमल एक ऐसी चीज़ है जिससे इंसान अपनी ज़िंदगी को कामयाब और खुशगवार बना सकता है। एक मजमून पढ़ा था, कहा गया है कि अल्लाह ताला ने इंसान को अपना नायब बनाकर भेजा है, इसलिए ज़ात पाक ने इंसान को बेपनाह सलाहियतों से मालामाल किया है। अक्ल दी ताकि अपने लिए सही रास्ते का इंतखाब करे और कोशिश की खूबी से नवाजा ताकि उसके मुंतखब किरदा रास्ते के हुसूल के लिए जद्दोजहद अमल से काम ले। हिम्मत व इस्तिक़लाल, बुर्दबारी और इरफान दिया ताकि मकासद के हुसूल में पेश आने वाली परेशानियों का मुकाबला करे। कल मौलाना महमूद मदनी साहब कानपुर तशरीफ़ लाए थे। उनका बयान टी अब्दुल वाहिद मेट्रिकुलेशन हायर सेकेंडरी स्कूल के प्ले ग्राउंड में हुआ। आलिशान मंजर, लोगों की भरमार, औरतें और मर्द सबको सुनने का मौका मिला। मौलाना महमूद मदनी साहब दामत बरकातहुम ने बहुत सी ऐसी बातें कहीं जिन्हें हमें अपने दिल और दिमाग में उतार लेने, बसा लेने, हमेशा याद रखने की ज़रूरत है। लाख लाख शुक्र खुदा का कि हमें इतनी
اچھی تقریر سننے کا موقع ملا، اور اس وقت میں حزبی حسن احمد صاحب آمبوری کو بھی بھول نہیں سکتا. وہ بھی قابل تعریف ہیں. انہیں بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ ان کی کوششوں کی وجہ سے اتنے اعلیٰ پیمانے کا خطاب اتنی بڑی ہستی سے سننے کا موقع ہوا. خدا کرے کہ اس قسم کے اچھے بیانات ہوتے رہیں، جن کی وجہ سے آمبور میں رہنے والے اور آمبور کے اطراف و اکناف رہنے والے مسلمانوں کو فائدہ ہوگا. عمل ایک بہت بڑی چیز ہے. اس پر ہمارا کام ہونا چاہیے. اب میں مولانا ضیاء الدین صاحب کے بیان پر آتا ہوں. انہوں نے اپنے بیان میں امیر خسرو دہلوی کی ایک فارسی ربائی سنائی تھی اور اچھی نصیحت کی. ان کی باتوں میں بہت ہی سبق آموز باتیں تھیں. اگر ہمارے نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں میں علماء کرام اور بڑوں کی باتیں سن کر ان پر عمل کرنے کا جذبہ پیدا ہو جائے تو ان کی زندگی خوشحال ہو جائے گی انشاءاللہ العزیز. من مانی کرنے والے اور خود کو سب سے اونچا سمجھ کر کام کرنے والے زندگی میں ٹھوکریں کھاتے ہوئے ہم نے دیکھا ہے. خدا کرے کہ ہمیں اچھی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق اللہ سبحانہ تعالی ہمیں عطا کرے. ایک اور بات واٹس ایپ میں بھی ہے اور یوٹیوب میں بھی ہے اور ہمارے علماء کرام سے بھی سننے کو ملتی ہے. وہ ہے ارتداد، غداری، دین سے فراری. کہا جاتا ہے کہ مسلم لڑیوں کی فراری ہو رہی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ معاملہ شمال میں زیادہ ہے اور جنوب میں بہت کم. یہ بہت پیچیدہ گمبھیر معاملہ ہے. اس کے لیے ایک کمیٹی کی ضرورت ہے. ایسے لوگوں کی ایک کمیٹی جس میں علماء بھی ہوں، انٹلیکچوئلس بھی ہوں، عوام بھی ہوں اور اس قسم کے فراری واقعات کے بارے میں جانکاری رکھنے والے لوگ بھی موجود ہوں. تب کہیں جا کر ہم اس مسئلے کے لیے ایک حل کی طرف جا سکتے ہیں. ہم کفا افسوس تو ملتے ہیں جب یہ سنتے ہیں کہ مسلم لڑکیوں کی فراری ہو رہی ہے. لڑکے بھی غداری کرتے ہیں اپنے والدین سے. ان کی باتیں سنے بغیر نہ جانے کیا کیا کر بیٹھتے ہیں. کس قسم کی شادیاں ہوتی ہیں، کس طریقے سے، سب کچھ آیا ہے. ہم سنتے ہیں، پڑھتے ہیں. کسی ریاست میں کم تو کسی ریاست میں زیادہ، مگر ایسے واقعات ہوتے ہیں. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایک تنظیم ہے غیر مسلمانوں کا جو ہندو نوجوانوں کو مسلم لڑکیوں سے شادی کرنے کی ہدایت دے کر انہیں روپے پیسے سے مدد بھی کرتے ہیں.
इस सिलसिले में मुस्लिम लड़कियों को फंसाने के सिलसिले में बहुत सी बातें हमें सुनने को मिलती हैं, मगर उनमें कहाँ तक सच्चाई है, कितनी सच्चाई है और कितनी मुस्लिम लड़कियां फरार हुई हैं, कहाँ हुई हैं, शादी करने वाले कौन हैं, किस स्टेट में ज़्यादा ये वबा फैली हुई है, कहाँ नहीं है, और शादी हुई है तो उनकी ज़िंदगी किस तरह गुजर रही है, वो खुश हैं या नहीं, ये तमाम बातें हैं। इसके अलावा एक और बात भी है, अगर गरीब मुस्लिम लड़कियों से शादी करने के लिए मुसलमान लड़के तैयार नहीं हैं, मुसलमान लड़के माल मता के लिए, मोटर गाड़ी के लिए, घर बार के लिए, आयशो इशरत के लिए, जहेज के लिए, ना जाने किन किन बातों के लिए अपनी ज़मीर को, अपनी खुददारी को, अपनी इज्जत को बालाए ताक रखकर भीख के लिए होने वाली बीवी के वालिदैन से हाथ पसारते हैं, हाथ फैलाते हैं, तो इससे बढ़कर शर्म की बात हमारे नौजवानों के लिए क्या हो सकती है। हम वावेला करते हैं, सर पर उठा लेते हैं घर, क्यों ये सब कुछ हो रहा, पूछते हैं हक बजानिब, मगर ऐसा क्यों हो रहा है? अगर हमारे नौजवान तैयार हैं तो मुसलमान लड़कियां कैसे भाग सकती हैं घर से, कैसे गैर मुसलमान लड़कों से शादी कर सकती हैं? हाँ, और एक और बात थी, अगर मुसलमानों में एक ऐसा तबका है लड़कियों का जो ये समझता है कि उनकी ज़िंदगी गैर मुसलमान लड़कों के साथ अच्छी तरह गुजर सकती है, तो इसके बारे में हमारे इंटेलेक्चुअल्स का, हमारे उलमा इकराम का क्या कहना है? क्यों वो इस तरह समझते हैं? शायद इसलिए समझते हैं कि मुसलमान नौजवान अपने आप को आला ही समझते हैं, लड़कियों को कहीं का नहीं छोड़ते, तुच्छ समझते हैं, उनके साथ हमारी शादी ये कैसे मुमकिन है कहते हैं। उनके ख़ानदान को, उनके नस्ल को, उनके कामकाज को, उनके वालिदैन के देखते हैं। ये नॉर्थ इंडिया की वबा है। ये वबा के ज़िम्मेदार कौन? मैं आजिज़ाना दरख्वास्त करता हूँ उलमा इकराम से कि वो इस सिलसिले में हमें मतला करें। तमिलनाडु में अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई वबा नहीं है, कोई किसी को यहाँ नीच समझ ही नहीं सकता। यहाँ तक कि हमारे गैर मुसलमान भाई भी इंटरकास्ट मैरिजेस कर लेते हैं, उनको हुकूमत की तरफ से तोहफा मिलता है। मरहूम तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर डॉक्टर करुणानिधि ने यह उसूल बनाया था, मैं समझता हूं कि अब भी वो है। तो द्राविड़ मूवमेंट की तरफ से जात पात को मिटाने की कोशिश हुई है, उसमें कामयाबी भी इस मूवमेंट ने तमिलनाडु में हासिल की है। उनकी देखा देखी मुसलमानों में भी बहुत अक्ल आई है। ये अक्ल इसलिए आई है कि इस मिट्टी में सुपरस्टिशियस बिलीव को, फरसुदा ख़यालत को हिंदुओं से दूर करने की कोशिश जब ईवेरा परियार जैसे लोगों से हुई तो इनडायरेक्टली उसका असर मुसलमानों पर भी पड़ा। मुसलमान भी समझने लगे कि हमें भी पूरी तरह अक्ल से काम करने की ज़रूरत है। अगर वो कहीं फिसल गए थे कुरान व हदीस के उसूलों से, तो अल्लाह ने उन्हें उनके ज़रिए चंद बातों को उनके सामने लाकर
یہ سبق دے دیا کہ ہمارے خیالات اونچے ہوں، ہمارے خیالات اچھے ہوں. یہ اصلاح کا کام میں دیکھ رہا ہوں. مجھے 75 سے زیادہ سال ہو گئے زمانے سے تمل ناڈو میں ہو رہا ہے اور کامیابی حاصل ہوئی ہے. اسی لیے یہاں ہندو مسلم اور مختلف مذاہب کے لوگوں کے درمیان بیر نہیں ہے، فساد نہیں ہے، نفرت نہیں ہے، سب ایک دوسرے کو چاہتے ہیں. مگر افسوس کی بات یہ ہے، میں مجبوراً کہہ رہا ہوں کیونکہ کہنا ہی پڑتا ہے. ایک بات کو جب ڈسکس کرتے ہیں تو وہاں برادری میں بٹ کر مسلمان تقسیم ہو گئے ہیں. جب شادی کا معاملہ آتا ہے تو مالدار لڑکیوں کو اچھے شوہر مل جاتے ہیں، غریب لڑکیوں کو خاص کر جب وہ ان برادریوں کے ہوتے ہیں جس سے وہاں رہنے والے مسلمان کم حیثیت کے، یا مجھے کیا کہنا چاہیے، مجھے کہنے کے لیے دل نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اسلام وہ مذہب ہے جس نے اپنے پاؤں تلے فرق کو رون کر رکھ دیا ہے، کچل کر رکھ دیا. پھر کاہے کا کفو، کاہے کی برادری، اس سے چھٹکارا کب ملے گا؟ اتر بھارت میں رہنے والے مسلمانوں کو یہ بہت بڑا سوال ہے. اس کا حل علماء کرام کے سوا کوئی اور ڈھونڈ نہیں سکتے. وہاں کے انٹلیکچوئلس مست ہیں، وہ الگ، اور علماء الگ ہیں. وہاں نارتھ انڈیا میں کئی جگہوں پر تمل ناڈو کی طرح نہیں ہے. یہاں ملن ہے، ایک اچھا ملن، امراء اور علماء میں شک ہی نہیں، ایک دوسرے کو سمجھ کر کام کرتے ہیں. وہاں ویسی بات نہیں ہے، ٹکر زیادہ ہے، بحث ہے. تو کفو کا مسئلہ مسلمانوں کی حالت کو نہ جانے کہاں لے چھوڑا ہے. وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ مسلمان تقسیم ہو گئے ہیں. مسلمان لڑکے مسلمان لڑکیوں سے جو کہ حیثیت میں کم ہیں ان سے شادی کرنا نہیں چاہتے ہیں، تو ہندو لڑکے مسلمانوں سے شادی کرنے کے لیے تیار ہیں. تو میں کیا سمجھوں؟ ان لڑکوں کو ذلیل سمجھوں، یا ان لڑکوں کو یہ سمجھوں کہ بیچاری مسلم لڑکیوں کو جنہیں بیاہنے کے لیے اسلام کا نام بھرنے والے تیار نہیں ہیں، مگر وہ آتے ہیں شادی کر لے جاتے ہیں، تو میں کیسے ان کو برا بھلا کہوں جب تک مجھے یہ معلوم نہ ہو جائے کہ ان سے سازش ہو رہی ہے اور ان کے ارادے اچھے نہیں ہیں. اور اس کے علاوہ ایک اور بات بھی، کیا کسی کو معلوم ہے کہ وہ لڑکیاں جو فرار ہوئی ہیں اپنے والدین سے رضامندی سے یا غیر رضامندی سے، ان کی حالت شادی کے بعد کیسی ہے؟ کیا وہ خوشحال زندگی بسر کر رہے ہیں، یا مشکل میں ہیں، یا وہ ستائے جاتے ہیں، تنگ کیے جاتے ہیں؟ کیا بات ہے؟ اس کے بارے میں بھی کوئی جانکاری نہیں ہے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں کہ جانکاری حاصل کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ سب کچھ ہم خواب خیال میں جو سمجھتے ہیں وہی ٹھیک ہے. تو ان تمام چیزوں پر غور کرنے کے لیے یہ کمیٹی کی ضرورت ہے، اس میں مختلف خیال رکھنے والے لوگ موجود ہوں، تب کہیں جا کر اس کا حل ہو سکتا ہے. صرف آنسو بہا دینے سے، واویلا کر لینے سے، یوٹیوب پر چند باتیں کہہ دینے سے کوئی فائدہ نہیں. اسے ہم جیسے لوگ یہی سمجھیں گے یہ اٹس سمپلی کروکوڈائل ٹیئرس، نتھنگ ٹو ڈو وتھ اسلام. اس بات پھر میں ایک بار
آپ کو دہرا دیتا ہوں. یہ ایک انٹرویو شائع ہوا تھا چند سال پہلے ریڈینس میں. وہ انٹرویو تھا مرحوم قابل قدر مولانا جلال الدین عمری صاحب کا، جو کہ وہ اس وقت امیر تھے جماعت اسلامی ہند کے. اس پر میں نے ایک ریجائنڈر لکھا، وہ بھی ریڈینس میں پبلش ہوا. وہ کفو کے سلسلے میں تھا. اس طرح کی باتوں سے ہم جیسے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، ہمارا سر شرم سے نیچے جھکتا ہے، اس لیے کہ ہم غیر مسلمانوں کے غلط عقیدے پر چوٹ کرنے والے خود اپنے گریباں میں کیوں جھانک کر نہیں دیکھتے. خدا ہمیں سمجھ بوجھ دے اور آپسی تقسیم کو، جس کا اسلام سے کوئی واسطہ نہیں ہے، دور کرے. خدا حافظ. فی امان اللہ.